الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ ایسی کتاب پڑھ رہے ہیں جس کے ذریعے سے بہت ساری ہمیں ان باتوں کا علم ہوگا جو ہمارے سلف کا طریقہ نہیں ہے لیکن لوگ انہی باتوں پر عمل کر کے اپنے آپ کو سلف کی طرف منسوب کرتے ہیں تو ان باتوں میں سے بہت ساری باتیں گزشتہ درسوں میں ہم نے سن لیا ہے آج کے اس درس میں جو باتیں ہمارے ساتھ ہیں ان باتوں میں سے یہ ہے تفرقہ بازی اور اختلاف کل کے درس میں ہم نے سنا کہ اختلاف اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے اور جیسے لوگ کہتے ہیں اختلاف امتی رحمہ میری امت کا اختلاف رحمت ہے یہ حدیث نہیں ہے یہ غلط بات ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا ہم لوگ اتفاق کی بات کرتے ہیں لیکن اتفاق اس آدمی کے ساتھ ہے جو اللہ کا دوست ہو جو اللہ کا دشمن ہو مشرک ہو قبر پرست ہو جس کا ماتھا اللہ کی مسجد کے بجائے کسی قبر پر جھکتا ہو اس کا ہمارے سے اتفاق نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے اس کام سے توبہ نہ کرے آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ ایک نئی چیز ہے جس کے بارے میں کہتے ہیں اختلاف ہونا چاہیے لیکن اختلاف کو دشمنی بنانا غلط ہے اختلاف تو ہوتا رہے گا ایسا نہیں کہ اختلاف نہیں ہوگا دنیا میں الگ الگ لوگ ہیں الگ الگ لوگوں کے خیالات ہیں اسی لئے شیخ نے یہاں لکھا لَيْسَ مِن مَنْهَجِ السَّلَفْ الْمُعَادَاتُ لِمُجَرَّدِ اُقُوعِ الْإِخْتِلَافِ کسی سے کوئی اختلاف ہو جاتا ہے دین کے معاملے میں تو اسے دشمنی کا سبب نہیں بنا لینا چاہیے صحابہ اکرام کے درمیان میں مختلف آپسی اختلافات تھے کئی معاملات کو لے کر لیکن ان کا آپس میں میل ملاپ الفت و محبت رہتا تھا تو فَكَانُوا يُفَرِّقُونَ بَيْنَ ذَلِكَ بِحَسْبِ حَالِ الرَّجُلِ وَوَاقِعِ الْمَسْأَلَةِ فالاختلاف مع صفاء النية اختلاف دلوں کی صفائی کے ساتھ ہونا چاہیے مجھے آپ سے اختلاف ہے آپ کا خیال الگ ہے میرا خیال الگ ہے نماز میں بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جسے ہم رفع دین کا معاملہ ہے ہاتھ باندھنے کا معاملہ ہے مغرب کی اذان کے بعد سنت پڑھنے کا معاملہ ہے بہت ساری چیزیں ہیں جس سے ہمیں لوگوں کو اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اس اختلاف کو ہم دشمنی نہیں بنائیں گے میں نے حال میں ایک صاحب نے مجھے ویڈیو پوسٹ کیا تو میں نے اس ویڈیو کو دیکھا تو ایک عالم صاحب ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ وہابیوں کو کیسے پکڑ کے مارنا چاہیے عالم صاحب تقریر کرتے کرتے بتاتے ہیں اب اگر ایسے لوگ ہماری امت میں رہیں گے تو دشمنوں کے اور حوصلے بڑھیں گے دشمن یہ سوچے گا کہ یہ لوگ ایک نہیں ہیں ایک اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن ایک نہیں ہیں
ہم لوگ جتنے بیٹھے ہم ایک نہیں ہیں، تو باہر کے لوگ دوسروں کی بات. تو اسی لیے میں کہتا ہوں آج کے حالات میں جو بھی جس سے بھی بن سکتا ہے ہم بنا لیں، بھلے ہلکی سے، اس میں اختلاف ہو کوئی بات نہیں، لیکن وہ موحد ہے، توحید پرست ہے. کیونکہ آج کا موقع لڑائی کا، بغض و عداوت کا ہرگز ہرگز نہیں ہے، اس کا خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں، کسی ایک مسئلے میں حق کو منحصر کر لینا صحیح نہیں ہے. بہت سارے مسائل ہیں. اب اگر میں بتا دوں کہ ٹخنوں سے اوپر جو کپڑا پہنتا ہے وہی سچا مومن ہے، تو میں نے کیا کیا؟ سارا دین کیا کر لیا؟ اسی کو بنا لیا. لیکن اس کو یہ کرنا، یہ بھی غلط ہے. آج ہم لوگ کئی مسجدوں میں دیکھتے ہیں امام ہے لیکن ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹک رہا ہے، حرام ہے، حرام ہے، آدمی اس سے بچنا چاہیے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب ان کو شہادت، ان کے ناف کے نیچے چھرا مارا گیا، خون بہ رہا تھا، آنتے باہر نکل آئی تھی، ویسے وقت میں ایک نوجوان کو دیکھا کہ ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹک رہا ہے، انہوں نے نصیحت کی کہ اے نوجوان کپڑا اونچا کرو، کپڑا بھی صاف رہے گا، اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے. لیکن کسی ایک مسئلے میں، لیس من منہج السلف حصر الدین فی مسئلہ، کسی ایک مسئلے کو لے کر آپ بیٹھ جائیں، یہ جس کے پاس ہے وہی سلفی. داڑھی کا مسئلہ ہو یا بہت سارے مسائل ہیں. اب اگر کوئی آدمی ایسے ملک میں رہتا ہے جہاں داڑھی رکھنے کی اجازت نہیں ہے، عقیدتاً وہ سلفی ہے، آپ اسے کیا بولیں گے؟ آپ اسے کیا بول سکتے ہیں؟ تو ایک مسئلے میں سارے حق کو منحصر سمجھنا کہ ساری سچائی اسی میں ہے، یہ ایک ہے. وَمَن فَمَن وَافَقَنِي عَلَيْهَا هُوَ سَلَفِي وَمَن خَالَفَنِي فِيهَا فَهُوَ غَيْرُ سَلَفِي. کسی ایک مسئلے کو آپ پیمانہ بنا لیں کہ جو ایسا کرے گا وہ ہمارے ساتھ ہے، جو نہیں کرے گا وہ ہمارے ساتھ نہیں. کسی ایک مسئلے کو ایسا بنا لینا غلط ہے. اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس آدمی کی کوئی مجبوری ہو، اس آدمی کا کوئی مسئلہ ہو، دوسرے معاملے میں اس کا عقیدہ اچھا ہو. فَالسَّلَفِيَّةُ مَنْهَجٌ وَلَيْسَتْ مَسْأَلَةً. اس لیے کہ سلفیہ یہ ایک منہج ہے، ایک پورا طریقہ ہے، صرف ایک مسئلہ نہیں ہے. جیسے بولتے تھے چوہے کو ایک وہ ہلدی کا گرا ملا تو اس نے جا کر پنساری کی دکان کھول لی. ہاں، ایک گرا ملا تو کیا کیا اس نے؟ پنساری کی دکان کھول لی. ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ کو ایک مسئلہ معلوم ہوا، ایک صاحب ایسے میرے پاس آئے، ان کو ایک مسئلہ معلوم ہو گیا تجوید کا، وہ تجوید کے قواعد میں سے ایک کا قواعد معلوم ہو گیا کہ وہاں کا. اب وہ ہر آدمی کو پوچھتے یہ کیسا پڑھنا ہے آیت، میں سمجھ گیا اچھا قصہ یہ ہے، ان کو یہ مسئلہ معلوم، حالانکہ صحیح مسئلہ تھا. ان کو بہت سارے لوگ اس پر توجہ نہیں دیتے ہیں. تو ہر عالم سے جب بھی ملتے اسی مسئلے کو ڈسکس کرتے ہیں. تو میں بولا اچھا ان کو یہ معلوم ہے اس لیے یہی مسئلہ کیا کرتے ہیں، ایسا کرتے ہیں. ایسی بات نہیں. اگر ایک بات معلوم ہوئی ہے تو آپ اور معلوم کرنے کی کوشش کریں. دین ایک سمندر ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. ہم کو بہت کم علم دیا گیا. میں ایسے نہیں کروں گا دو چار باتیں معلوم ہوئی میں کیمرہ آن کر کے بیٹھ گیا، ہر فن میں ہوں میکتا، کیا مجھ کو نہیں آتا، پوچھو جو پوچھنا ہے میں جواب دینے کو تیار ہوں، ایسا تو کوئی نہیں کہہ سکتا. بڑے بڑے ائمہ نے نہیں کیا. عالم جو بڑے بڑے مشائخ تھے، ائمہ تھے، مجتہدین تھے، واعظین تھے، خطباء تھے، محدثین عصر تھے، انہوں نے یہ کام نہیں کیا جو آج کل کے ان پڑھ لوگ کرتے ہیں. نیرے ان پڑھ ہیں لیکن بیٹھے ہیں، بولو آپ کو کیا پوچھنا ہے، ان کو کیا پوچھنا ہے، بتانی یہ جرات کیسے کرتے ہیں، اتنی بڑی ہمت کیسے کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اس میں اتنی ہمت تو. ہاں اگر وہ کسی مسئلے کو اپنے علماء کی طرف ریفر کر دیتے ہیں کہ جو معلوم ہوا بول دیا، جو نہیں معلوم ہوا بولا کہ نہیں اس کا علم مجھے نہیں ہے، میں معلوم کر کے بتاتا ہوں، تو تب بھی ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور چیز ہمارے ساتھ ہے، یہ بہت اہم چیز ہے، انشاءاللہ اسے ہم تھوڑا تفصیل سے سنتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا فیلڈ ہے. ہمارا فیلڈ ہے وہ کیا ہے؟
منکر، منکر بولے تو کیا شعیب؟ برائی، ماشاءاللہ سہیل صاحب نے جواب دے دیا، منکر کے معنی کیا ہیں؟ برائی، برائی کو مٹانے میں اس سے بڑا فساد پیدا کرنا، ایک برائی کو آپ مٹانے جا رہے ہیں لیکن اس کے جرم میں کیا ہو رہا ہے؟ بڑا فساد، کسی درگاہ پر چلے گئے، باہر پھول بک رہے ہیں، کوئی سجدہ کر رہا ہے، اسے سمجھانے کا ایک انداز ہوتا ہے، آپ وہاں پورے مجمع میں جہاں سب وہ لوگ ہیں آپ پکڑ کے اسے سمجھا رہے ہیں، کیا ہوگا دوسرے لمحے میں؟ دوسرے لمحے میں کیا ہوگا؟ سارے آپ کے اوپر ابل جائیں گے، مار توڑ ہو جائے گی، پھر فتنہ برپا ہوگا اور ہنگامہ برپا ہو جائے گا، ان کے بچانے والے آئیں گے، پھر دونوں جماعتوں میں لڑائیاں ہوں گی، خون خرابہ ہوگا، لیکن انداز سے اس کے ایک بچانے کا ایک بولنے کا ایک وقت ہوتا ہے، اسی کو یہاں ایک اچھے انداز میں بتایا گیا ہے کہ کیسے برائی کو مٹائیں گے، ایسے کہ اس سے بڑی برائی جنم نہ لے، اس سے بڑی برائی جنم نہ لے، پہلے تو اس بات کا خیال ہونا چاہیے، ما علی الرسول الا البلاغ، رسول پر صرف پہنچا دینا ہے، سورۃ المائدہ آیت نمبر 99 جس میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ رسول کا کام صرف پہنچا دینا ہے، اور جتنا ممکن ہو سکے وہ دعویٰ کریں گے، جیسے ایک واقعہ انہوں نے بتایا، مر محمد بن مسعد العابد بدار فسمع عود يضرب من تحت الدار بالاسفل، ایک صاحب ہے اللہ والے، ان کا نام ہے مصعب، کیا نام؟ مصعب، وہ کسی گلی سے گزر رہے تھے تو انہوں نے گھر سے وہ جو یہ آتا پرانے زمانے میں کٹار آتا نہیں، پرانے زمانے میں تمبور ہوتا تھا، اسے کٹار بجاتے تھے، کٹار کا آواز، کٹار کی آواز آنے لگی تو انہوں نے کیا کیا، فقر الباب، جا کر انہوں نے ڈور نوک کیا، بلا کہ سارے گلی میں کٹار بنانے بجانے کی آواز آتی ہے، وہ زمانے میں لکڑی سے بنایا جاتا تھا، تو ڈور نوک کیا تو وہاں سے ایک نوکرانی آئی، نوکرانی اتری تو اس سے انہوں نے کہا یا جاریہ قولی لمولاتی کی، انہوں نے اس نوکرانی سے کہا دیکھو تمہاری یجمان جو عورت ہے اسے بولو اسے توڑ دے، یہ جو کٹار ہیں کیا کرے توڑ دے، تو وہ گئی، جانے کے بعد اس نے کہا فسعدت الجاریت فقالت لمولاتها شیخ بالباب قال کذا وکذا، ایک شیخ آئی ہی دروازے پہ، انہوں ایسا ایسا بولے، کیا بولے شیخ؟ میوزک بجاؤ نہیں، یہ آلات توڑ دو، یہ غلط ہے، شیطان کے مزامیر ہیں، تو اس عورت نے کیا کہا؟ قالت هذا شیخ احمق، کیا بولی عورت؟ وہ یہ شیخ کیا ہیں؟ احمق ہیں، احمق بولے تو مٹال نا، یہ شیخ کیا ہے؟ مٹال ہے، تو وہ اس نے اس کے بعد کیا کیا معلوم اس عورت نے، گھر میں اور ایک کٹار تھا، دو کٹار بجانا شروع کیا، دو کٹار بجانا شروع کیے، اذا یا جماع، وہ کہتے ہیں آج کے زمانے میں لوگ ایسے ہی کہتے ہیں علماء کو، علماء کوئی خیر کا کام کرنا چاہتے ہیں تو کہتے ہیں انت رجل متشدد، با تمہیں بہت سخت لوگا با، ہاں لوگ ایسے بولتے ہیں، وانت شخص متطرف، تمہیں بہت ایکسٹریمز، کیا بولتے سے بہت یہ ہیں، وانت احمق ومجنون، تمہیں احمق ہیں پاگل ہیں، کل الناس يفعلون هذا، سارے لوگ ایسا کہتے ہیں، تو اس عورت نے دو کٹار بنانے شروع کیے، اب یہ آدمی کیا کریں گے مصعب، دیکھا کہ پہلے جتنی آواز آتی تھی اب اس سے ڈبل آواز آ رہی، ساری گلی ڈی جے بج رہا ہے، دھوم مچ رہا ہے، تو کیا کیا معلوم انہوں نے، کیا کیا معلوم، دیکھیے دیکھیے کیا کرتے ہیں، وہ جلس امام الباب، دروازے کے سامنے وہ بیٹھ گئے، بیٹھ کر کیا کرنا شروع کیے، وقرا القرآن وكان صاحب صوت صاحب صوت مؤثر، قرآن پڑھنا شروع کیے، ان کی آواز میں بڑی تاثیر تھی، بڑی رقت سے قرآن پڑھتے تھے، وكان صاحب صوت خاشع بالقرآن فاجتمع الناس والتفوا حوله،
اب یہ قرآن کی آواز سن کو سارے رواں جمع ہو گئے، آس پاس کی جتنے بھی تھے. وَوَقَفُوا وَجَلَسُوا يَنْسُتُونَ إِلَىٰ صَوْتِهِ بِالْقُرْآنِ، آس پاس میں بیٹھ کے قرآن سننا شروع کرے. فتأثروا، اور قرآن بھی ایسا تاثیر سے وہ پڑھ رہے تھے کہ لوگ رونے لگے، جو لوگ جمع ہوئے کیا ہوئے، رونے لگے. فَعَلَتِ الْأَصْوَاتُ بِالْبُكَى، اب یہ کن ہو رہے تو دوسرے رونا شروع کرے، اب انہوں رہے انہوں رہے، خالی رونے کیا آواز آتی. تو کیا ہوا؟ فَسَمَعَتِ الْمَرْأَةُ وَجَّهَ، تو عورت تک یہ آواز، رونے کی آواز اس کے کانوں میں پہنچی. تو اس نے اپنی نوکرانی سے کہا، یا مولاتی تعالی، تو جا ما دیکھ کیا یہ لوہا کے رونے کی آواز آتے ہیں. وہی نوکرانی کو بولی، نوکرانی نیچے گئی دیکھی، ارے وہ صاحب قرآن پڑھ رہے ہیں، سارے لوگ رو رہے ہیں. تو کیا ہوگا، ادھر کٹار بج رہے ہیں تو ادھر کیا ہو رہا ہے، رونا آ رہا ہے. لَأَن تَجْتَمِعَ مَلَائِكَةَ الرَّحْمَنِ وَالشَّيْطَانِ فِي مَكَانٍ وَاحِدٍ، رحمان کے فرشتے شیطان کے کارندے ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. کیا ہوا، فَلَا بُدَّ أَن يَغْرِبَ الْخَيْرِ، خیر غالب آتا ہے. فَعِنْدَ ذَلِكَ خَجِلَتْ عَلَى نَفْسِهَا، اس وقت عورت بھی شرمندہ ہوئی، بولی کہ ان کٹاروں کو کیا کرو، توڑ دو، توڑ دیے گئے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ برائی کو مٹانے کے لیے تھوڑی بہت کیا کرنا پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، تبھی جا کر برائی مٹتی ہے. لیکن ایک برائی کو توڑنے کے لیے اس سے بڑھ کر برائی اگر جنم لیتی ہے تو اس برائی کو اس حالت میں چھوڑ دینا چاہیے. تو یہاں کہتے ہیں، ایک اور چیز انہوں نے یہاں بتایا ہے، ان علماء الاسلام قد بینوا كثيرا من الضوابط التي تحدد كيف يبدا المسلم وبايها يبدا، علماء نے بیان کیا ہے کہ کیسے آپ برائی کو مٹانا شروع کریں، کب برائی کو مٹائیں. لو كان هناك منكر ظاهر، اگر ایک برائی آپ کو ظاہر میں دکھتی ہے، ومنكر خفي فلا شك انك ستبدا بالمنكر الظاهر، یعنی ایک آدمی ہے، ایک آدمی کے بارے میں آپ کو معلوم ہوا، انہوں سگریٹ بھی پیتے ہیں، عرق بھی پیتے ہیں، کیا پیتے ہیں، ہاں سگریٹ بھی پیتے ہیں اور کیا پیتے ہیں، شراب بھی پیتے ہیں، دو بھی معلوم ہوا. تو انہوں آپ کو سامنے نظر آئے سگریٹ پیتے ہوئے، آپ نے کیا دیکھا، آپ صرف سگریٹ پیتے ہوئے دیکھا، گھر جا کر وہ کیا پیتے ہیں آپ کو نہیں معلوم. اب آپ کیا روکیں گے، فرسٹ کون سی چیز کو روکیں گے، جو چیز آپ کو دکھ رہی ہے نا، پہلے اس چیز کو روکیں گے. اب گھر جا کر وہ شراب پیتے ہیں کہ جوس پیتے ہیں، اس سے آپ کو لینا دینا نہیں ہے. اگر آپ کے سامنے اگر ہوتا ہے تو آپ اسے روکیں. کہا فلا شک انک ستبدا بالمنکر الظاہر ولا بد لان شیوع المنکرات یخرب المجتمعات، اس لیے کہ برائیاں پھیلتی ہیں تو سوسائٹی تباہ ہو جاتی ہے. یہ دیکھیے، وَلِأَنَّ النَّاسِ اِذَا رَوْا الظَّالِمِ وَرَوْا صَاحِبَ الْمُنْكَرِ فَلَمْ يَنْهُوا عَنْ مُنْكَرِ، اگر کسی ظالم کو ہم ظلم کرتا ہوا دیکھیں، برائی کرتا ہوا دیکھیں، اسے نہیں روکیں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا، تو اچھے اور برے سارے ختم ہو جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، انہلک وفینا الصالحون، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عذاب آئے گا تو کیا ہم بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نعم اذا کثر الخبث، ہاں اگر برائی حد سے زیادہ بڑھے گی تو اچھے اور برے سارے کے سارے تباہ ہو جائیں گے. اس لیے جب بھی برائی دیکھیں آدمی کو روکنا چاہیے. جیسے انہوں نے کہا، لو رأيت رجلا امامك متخطما بالذهب، اگر آپ کسی کو سونے کی انگوٹھی پہنتا دیکھیں، یا پہنتے کہہ لو، کسی کو دیکھیں، آپ کیا کرتے ہیں، شاباشی دیتے ہیں، فوراً روکیں، بھئی یہ حرام ہے. کیا ہے، حرام ہے سونے کی انگوٹھی پہننا، کیا ہے، حرام ہے. سونا عورتوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے نہیں. او مسبلا ثوبہ،
یا کوئی ٹخنے سے نیچے کپڑے پہنا ہوا ہے اسے آپ منع کریں، او یتعاطى التدخین یا سگریٹ نوشی کرتا ہے سموکنگ کرتا ہے آپ اسے منع کریں، هذه منکرات لو قارنها بتلك صغيره جدا، یہ منکرات ہیں اس کو آپ روکنا چاہیے. ہاں اور ایسے ہی لوگ ایسے ہیں کوئی آدمی قبر پر سجدہ کرتا ہے تو اسے نہیں روکتے، سگریٹ پیتا تو کون سا زیادہ برا کون سا زیادہ غلط ہے؟ قبر پر سجدہ کرنا زیادہ غلط ہے، آدمی اسے کہا. یہ دیکھیے، من رأى منكم منكرا فليغير، جو آدمی کوئی برائی دیکھے تو آدمی فوراً اس برائی کو روکے، اس لیے کہ یہ اس کا فریضہ ہے. یہ دیکھیے، ومن أمثلة التغيير باليد، کبھی برائی کو ہاتھ سے بھی روکنا پڑتا ہے، نہیں کبھی برائی کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ ہاتھ سے روکنا پڑتا ہے. ما فعله بعض العلماء لما مر بصبيان يقتتلون في الشارع، سڑک پر کچھ لوگ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں تو کیا کریں گے؟ تھوڑے لوگ لوگ لڑتے رہتے ہیں، ویڈیو بناتے رہتے ہیں آج کے زمانے میں، تو آدمی کیا کرے؟ جائے ان کو کیا کرے؟ الگ کرنے کی کوشش کرے. کبھی الگ کرنے کی کوشش میں یا حفیظ یا پسوانا ہمارا ہاتھ بھی ٹوٹ جاتا عمران کو لگے سر کا، تو کبھی ایسا ہوتا ہے اپنی جان بچاتے ہوئے جائیں. آپ دونوں کو الگ کرنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ خود کیا ہو جائے گا؟ ہم لوگ کیا ہو جائیں گے؟ ہم مار کھائیں گے. تو آپ موقع محل دیکھ کر جائیں، یہ سننے کے بعد ایسا نہ کریں جو بھی لگائیے آپ گھس جائیں بلا کہ میں ہاتھ سے اپنی برائی کو دور کراؤں. نہیں، موقع ہے، دونوں لڑنے والے کے ہاتھ میں ہتھیار ہے، چاقو ہے، چھری ہے، آپ بیچ میں جائیں گے تو خامخواہ آپ کے جان کے لالے پڑ جائیں گے. سوچ سمجھ کر دخل اندازی کرنی چاہیے. تو کہتے ہیں یہی بات بتائی گئی کہ آپ اسی طرح کبھی برائی کو زبان سے بھی آپ کو روکنا پڑے گا، یعنی کسی کی غیبت ہو رہی ہے تو آپ فوراً کہیں کہ اس مجلس میں غیبت نہیں ہونا چاہیے، یہ آپ کی زبان سے آپ برائی کو روک رہے ہیں، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. اسی طرح لو قال واحد انا اريد ان نسلم ايها الناس لكن لا بد ان تسمحوا لي بشرب الخمر، ایک آدمی آتا ہے آ کر کہتا ہے دیکھیں اکرم صاحب میں اسلام میں آنے کو تیار ہوں لیکن مجھے شراب پینے کی عادت ہے، آپ مجھے پرمیشن دیجیے. شراب البتہ کیا کیجیے، مجھے چھوٹ دیجیے، میں شراب پیے بغیر نہیں رہ سکتا. تو فماذا نقول له، ہم اسے کیا جواب دیں گے؟ کیا شعیب، ہاں پہلے اسلام کی طرف دعوت دیں گے. لو قال له انسان ما يهم يا اخي اشرب القمر، بالعكس طيب اشرب القمر، لكن لو قال الحكيم المسلم اسلم اولا، پہلے کیا بولیں گے؟ پہلے تم مسلمان ہو جاؤ. مسلمان ہو گئے بعد کیا کریں گے؟ وبعد ذلك ننصحه، اس کے بعد ہم اسے نصیحت کریں گے. لكن ان نقره على شرب الخمر من البدايه غلط، لأن الله حرم القمر ولا يمكن أن نقر على شرب القمر، لا يمكن، لأن إسلامك الأهم الآن من قضية شرب. أسلم الآن، أنقذ نفسك من القلود في النار، وبعد ذلك هذه معاصي وكبائر يعذبه الله عليه. پہلے وہ مسلمان ہو جائے گا، ہو جانے کے بعد اللہ اسے توفیق دے گا، وہ شراب کو کیا کر لے گا؟ چھوڑ دے گا، اس لیے کہ شراب ایک گناہ ہے. لیکن اسلام میں آ جانے کے بعد جہنم سے تو بچ جائے گا، جہنم سے تو بچ جائے گا، پھر وہ اپنے اس گناہ سے کیا کر لے گا؟ توبہ کر لے گا. تو برائی کو روکنا یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. جیسے کہتے ہیں ولا امکن اذا رأیت اناسا لا يصلون في المسجد يلعبون في الطريق ان تقول احتاج اسأل عنهم قوموا الى الصلاه، تو کہتے ہیں کہ جب آپ نماز کے لیے آتے ہیں تو تب کیا کریں؟ لوگوں کو بلائیں، جو لوگ بھی آپ کے راستے میں ملتے ہیں نماز چھوڑتے ہیں، ان سارے لوگوں کو نماز کی طرف دعوت دیں. ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ برائی کو روکیں،
لیکن ایسا نہ ہو کہ اس برائی کے نتیجے میں اس سے بڑی برائی جنم لیتی ہے تو آپ اس برائی کو کیا کر دیں ویسے ہی چھوڑ دیں اس لیے اس خوف سے کہ اس سے بڑی برائی جنم نہ لے تو کچھ اور باتیں اسی سے جڑی ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ کل کے درس میں اس کو ہم مزید سنتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو برائیوں کو دور کرنے والا بنائے نیکیوں کو پھیلانے والا اور خود نیکیوں پر عمل کرنے والا بنائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ